बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हेडलाइंस जानने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। भारत और चीन के दरमियान सरहदी तनाज़े ने एक बार फिर सर उठा लिया। भारत ने इल्ज़ाम आयद किया है कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की खिलाफ वर्जी की है, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी तनाज़ा एक बार फिर सर उठाने लगा। भारत की फौज ने इल्जाम आयद किया है कि पीएलए ने 29 और 30 अगस्त की शब एलएसी पर इश्तियाल अंगेज नकलो हरकत की, जिसे भारत ने रोक दिया। भारतीय हकाम का मजीद कहना है कि सूरत हाल पर काबू पाने के लिए ब्रिगेड कमांडर सतह की फ्लैग मीटिंग चोशल पर हो रही है। दूसरी जानिब चीन ने भारतीय इल्जामात मुस्तरद करते हुए कहा है कि चीनी सरहदी फौज ने कभी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पार नहीं की। चीनी वजारत खारजा का कहना है कि पीपल्स लिबरेशन आर्मी के सरहदी एहलकार लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की सख्ती से पासदारी करते हैं। पाकिस्तान और रूस के दरमियान अरबों डॉलर्स का अहम तरीन मुआहदा तय करने की कोशिशें शुरू। अगले माह कराची से लाहौर तक RLNG गैस सप्लाई के लिए नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन मंसूबे के मुस्तकबिल का फैसला कर लिए जाने का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान और रूस के दरमियान दहाइयों तक ताल्लुका सर्द महरी का शिकार रहे, लेकिन गुज़िश्ता कुछ बरसों के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान कुर्बतें पैदा हुई हैं, जबकि दोनों ममालिक दफाई और माशी शोबों में ताउन को फरोग देकर दो तरफा ताल्लुकात बेहतर बना रहे हैं। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान और रूस के दरमियान अरबों डॉलर्स मालियत के गैस पाइपलाइन मंसूबों का मुआहदा बहुत जल्द होने का इम्कान है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ खड़ा होगा। पाकिस्तान में तैनात सऊदी सफ़ीर नवाब सईद अहमद अल मालकी से गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी पाकिस्तान और सऊदी अरब के मबैन दो तरफा ताल्लुकात गहरे और तारीखी नोयत के हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि हरमैन शरीफैन का तकद्दुस हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है। सऊदी शहरी आबादी और अस्करी तंसीबात को निशाना बनाने की कोशिशों की मजम्मत करते हैं। सीपैक से पाकिस्तानियों के लिए अच्छी खबर, सैकड़ों नौकरियों का ऐलान हो गया। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी सीपैक मंसूबे के तहत पाकिस्तानियों के लिए 1100 नौकरियों का ऐलान कर दिया गया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक ये नई नौकरियां शंघाई इलेक्ट्रिक की तरफ से शुरू किए गए मंसूबे में निकली हैं, जिनका ऐलान सीपैक अथॉरिटी के चेयरपर्सन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसम सलीम बाजवा ने अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए किया। सऊदी अरब पर एक बार फिर हमले की कोशिश नाकाम बना दी गई। अरब इत्तेहादी फौज ने सऊदी अरब पर हवाई और समुद्री दो हमले नाकाम बना दिए। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक एक हमला सऊदी अरब के शहर अबहा के हवाई अड्डे पर किया गया। यमन के हौसी बागियों ने बारूदी मवाद से भरे ड्रोन के जरिए अबहा एयरपोर्ट को निशाना बनाने की कोशिश की, ताहम अरब फौजी इत्तेहाद ने पर वक्त कार्रवाई करते हुए इस ड्रोन को फिजा में ही तबाह कर दिया। अरब इत्तेहादी फौज के तर्जमान कर्नल तुर्की अल मालकी ने बताया है कि इत्तेहादी फौज ने हौसी बागियों का बैरूदी कश्ती के जरिए किया जाने वाला हमला भी नाकाम बना दिया गया है। जर्मनी जाने वाले अफराद के लिए अच्छी खबर, जर्मनी ने पाकिस्तान में वीजा सर्विस 7 सितंबर से दोबारा शुरू करने का ऐलान कर दिया। जर्मन सफारत खाने के मुताबिक इस्लामाबाद में जर्मन सफारत खाना और जर्मन कौंसल खाना कराची के वीजा सेक्शन 7 सितंबर से दोबारा खोल दिए जाएंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी बारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर, मौलाना फजल रहमान ने इमरान खान को वज़ीर आज़म मानने से इनकार कर दिया। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि वो इमरान खान को वज़ीर आज़म नहीं मानते, उन्होंने कभी मकबूल बात नहीं की। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी बारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर, इत्मीनान भी बहाल हो गया।
ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات بحال کر کے عالم اسلام سے غداری کی ہے اور فلسطینیوں کو دھوکہ دیا ہے۔ عالمی خبرساں ادارے کے مطابق ایران کے روحانی پیشوا آیت اللہ خامنئی نے اسرائیل سے سفارتی تعلقات بحال کرنے پر متحدہ عرب امارات پر کڑی تنقید کرتے ہوئے اس عمل کو عالم اسلام سے غداری قرار دے دیا۔ فلسطین کے وزیر اعظم نے اسرائیلی پرواز کے متحدہ عرب امارات لینڈ کرنے کو انتہائی تکلیف دہ لمحہ قرار دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز پہلی بار اسرائیلی طیارہ متحدہ عرب امارات کی سرزمین پر اترا۔ اس پر اب فلسطین کے وزیر اعظم کا بھی رد عمل سامنے آیا ہے۔ فلسطین کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اسرائیل سے براہ راست متحدہ عرب امارات کی پرواز دیکھنا انتہائی تکلیف دہ تھا۔ میگا منی لانڈرنگ ریفرنس آصف علی زرداری پر فرد جرم کے لیے 9 ستمبر کی تاریخ مقرر۔ جعلی اکاؤنٹ کے میگا منی لانڈرنگ ریفرنس میں سابق صدر آصف علی زرداری اور فریال تالپور سمیت دیگر ملزمان پر 9 ستمبر کو فرد جرم عائد کی جائے گی۔ کفالت کا نظام ختم، قطر کے لیبر قوانین میں تبدیلیوں کا اطلاق ہو گیا۔ قطر نے اپنی لیبر قوانین میں بڑی تبدیلیاں متعارف کروائی ہیں، جس کے بعد وہ خطے میں پہلا ملک بن گیا جو تارکین وطن مزدوروں کے لیے ملازمتوں میں تبدیلی کے لیے اپنے کمپنی یا مالکان کی اجازت حاصل کرنا لازمی نہیں ہوگی۔ لیبر قوانین میں تبدیلی کے بعد قطر میں ملازمین بلا امتیاز کم سے کم اجرت کے طریقہ کار کو اختیار کر سکتے ہیں۔ قطر کے نئے لیبر قوانین میں سال کے اوائل میں ایگزیکٹ پرمٹ کی شرائط اور کفالت کے نظام کو بھی ختم کر دیا گیا۔ حماس نے اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے کر لیے۔ تفصیلات کے مطابق فلسطین کی تنظیم نے غزہ میں جاری کشیدگی کو کم کرنے کے لیے اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ طے ہوا ہے، جس کی اسرائیلی سیکیورٹی حکام کی جانب سے تصدیق بھی کر دی گئی ہے۔ فرانسیسی دباؤ کام کر گیا، مصطفیٰ ادیب لبنان کے نئے وزیر اعظم منتخب۔ لبنان کے رہنماؤں نے فرانسیسی صدر میکرون کے دباؤ پر سفارتکار مصطفیٰ ادیب کو ملک کا نیا وزیر اعظم منتخب کر لیا۔ فرانسیسی صدر جلد ہی بیروت کا دورہ کریں گے اور ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے اصلاحات سے آگاہ کریں گے۔ کویت کا جزوی کرفیو ختم کرنے کا اعلان۔ کویت میں 3 ماہ سے جاری جزوی کرفیو ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ جزوی لاک ڈاؤن 28 مئی کو نافذ کیا گیا تھا۔ کویت حکومت نے کرونا وائرس کے پھیلاؤ پر قابو پانے کے لیے 28 مئی سے شام 6 سے صبح 6 بجے تک کا جزوی کرفیو نافذ کیا تھا، جسے اب ختم کر دیا گیا ہے۔ مقامی ذرائع ابلاغ کے مطابق وزارت صحت نے صورتحال بہتر ہونے کی نوید دیتے ہوئے کرفیو کے خاتمے کا اعلان کیا۔ وزیر اعظم عمران خان جمعہ کو روز کراچی کے دورے کے دوران کراچی کے لیے بڑے پیکیج کا اعلان کریں گے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ کراچی کے عوام کو تنہا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ملکی سیاسی و معاشی صورتحال کا جائزہ لیا گیا اور وزیر اعظم کو کراچی کی صورتحال، امدادی کاموں پر بریفنگ دی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جمعہ کے روز کراچی کا دورہ کریں گے اور دورے کے دوران کراچی کے لیے بڑے پیکیج کا اعلان کریں گے۔ سندھ حکومت کا تعلیمی ادارے کھولنے کے حوالے سے بڑا اعلان۔ سندھ حکومت نے 15 ستمبر سے تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کرتے ہوئے تمام سرکاری و نجی اسکولوں کے لیے SOPs جاری کر دیے۔ تفصیلات کے مطابق سندھ حکومت نے 15 ستمبر سے تعلیمی ادارے دوبارہ کھولنے کا اعلان کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس میں کہا گیا ہے کہ تمام سرکاری و نجی اسکولز SOPs کے ساتھ کھولے جائیں گے۔ ملک بھر میں بلدیاتی انتخابات۔ الیکشن کمیشن نے 2 ستمبر کو اہم اجلاس طلب کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق الیکشن کمیشن کی جانب سے بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کے سلسلے میں 2 ستمبر کو اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، جس میں پنجاب میں حلقہ بندیوں کی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ اجلاس میں متعلقہ رولز کے نوٹیفیکیشن کے اجرا پر بھی بات چیت کی جائے گی اور صوبائی نمائندگان سے مشاورت کی جائے گی۔ انتخابی مواد کے حصول اور بیلٹ پیپر کی چھپائی کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔
وفاقی کابینہ نے ملک کے بڑے شہروں میں کثیر المنزلہ عمارتوں کی تعمیر کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ملک کے بڑے شہروں میں کثیر المنزلہ عمارتوں کی تعمیرات کی منظوری دے دی گئی۔ حکومتی ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں کراچی کی صورتحال اور امدادی کاموں پر بھی بریفنگ دی گئی۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔